الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نحل والد ولدا افضل من ادب حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائیوں، کلام پاک کی جن آیات کی تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالی سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا اپنی اولاد کے سلسلے میں خیر خواہانہ جو مشورہ اور جو وصیت اور نصیحت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان آیات میں اس کو ذکر فرمایا. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روایت پیش کی اس میں بھی آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کو اچھے ادب، سلیقہ، اخلاقیات سے بہتر کوئی ہدیہ اور انعام نہیں دے سکتا ہے. قرآن کریم اللہ پاک نے ہمیں دعا سکھلائی: ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، کہ اے ہمارے رب، ہمیں ہماری بیویوں اور بچوں سے ایسی چیز عطا فرما قرۃ اعین جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ ہو، زندگی میں چین، سکون اور امن و عافیت کا ذریعہ ہو. یہ دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھلائی، اور اس دعا کو اللہ پاک نے عباد الرحمن، رحمان کے بندوں کی کیا صفات اور کیا خصوصیت ہوتی ہے، اللہ پاک نے پورا رکوع رحمان کے بندوں کا ذکر فرمایا. لفظ رحمان فرمایا جس میں شفقت، محبت اور رحمت معلوم ہوتی ہے. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، کہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر تکبر سے نہیں چلتے، نرمی سے، اخلاقیات سے، تواضع اور انکساری سے چلتے ہیں. اور بھی اس کے بعد بہت ساری صفات عباد الرحمن کی، رحمان کے بندوں کی ذکر کی، اور اسی میں فرمایا ربنا حب لنا من ازواجنا، کہ اے ہمارے پروردگار. دعا مانگنے میں لفظ رب اللہ پاک نے ذکر فرمایا جو تربیت فرمانے والے، اسی لیے علماء کو بھی فرمایا ولکن کونو ربانی، کہ رب والے ہو جاؤ، تربیت والے ہو جاؤ، خود بھی تربیت حاصل کرو اور اپنی اولاد کی تربیت کی بھی دعائیں کرو. حب لنا من ازواجنا، بیویاں اور بچوں میں ہمارے لیے زندگی کا سکون عطا فرمایا. اللہ پاک نے سورہ مریم میں سیدنا حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کو ذکر فرمایا: انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک ربی شقیا. حضرت زکریا علیہ السلام 120 سال کی عمر ہے، اور آپ کی اہلیہ محترمہ کی عمر 100 میں 2 سال کم ہے، 98 سال کی عمر ہے. اس موقع پر حضرت زکریا علیہ السلام اللہ پاک سے فرماتے ہیں، دعائیں اولاد کے لیے کر رہے ہیں، اولاد نہیں ہے،
حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دیکھا کہ بے موسم کا پھل وہ استعمال کر رہی ہے. ہنالک دعا زکریا ربہ, اس موقع پر حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا کرا. دعاؤں میں انکساری, عاجزی, اپنی کمزوری کو ذکر کرنا ہوتا ہے اور اللہ پاک کی کبریائی اور اس کی بڑائی کو ذکر کرنا ہوتا ہے. اس لیے سب سے پہلے اپنی کمزوری بچے, انی وہن العظم منی, میری ہڈیاں کمزور ہو چکی. واستعلى الرأس شيبا, اور سر کے اوپر سفیدی چھا گئی. ولم اقم بدعائك رب شقيا, لیکن آپ کی رحمت سے میں ناامید نہیں, اس لیے کہ ظاہری اسباب کے درجے میں وہ عمر ہو چکی تھی جب اولاد کا سلسلہ عموماً جاری نہیں ہوتا ہے. 120 سال کی عمر, اور کہاں عورت کی عمر 100 کے قریب. ظاہری اعتبار سے اللہ پاک سے حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا فرمائی, اور جب اللہ پاک کی طرف سے بشارت آئی تو حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا یہ کیسے ہو سکے گا. اللہ پاک نے فرمایا قال کذلک قال ربک هو علی حی. حضرت مریم کو بھی یہی جواب دیا, اور حضرت زکریا علیہ السلام کو بھی اللہ پاک نے فرمایا, اور پھر علامتیں اور نشانیاں بتلائی کس طرح کرنا ہے, 3 دن تک خاموش رہنا ہے. یہ دعائیں اور یہ آداب اور یہ سلیقے سکھلا کر اللہ پاک نے اپنی نعمت کو ظاہر فرمایا. تو اولاد کی محبت انسان کی فطرت اور انسانی طبیعت میں اللہ پاک نے ڈالی, اللہ پاک نے خود ہی محبتیں ڈالی. لیکن اس محبت کا ایک معیار, اس کا ایک ماپدن ہونا چاہیے کہ اولاد کی محبت میں حضرت زکریا علیہ السلام نے اولاد کیوں مانگی. سب سے پہلے یہ مسئلہ آتا ہے اس عمر میں جب آپ دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں, پھر اب یہ دعا کیوں مانگو. اللہ پاک نے آگے خود ذکر فرمایا حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کو کہ مجھے اپنے رشتے داروں میں, اپنے چچا زاد بھائیوں میں اور دوسرے لوگوں میں کوئی ایسا نظر نہیں آتا ہے جو آپ کی وحی الہی اور آپ کی دعوت دین کی اس کو دوسروں تک پہنچا سکے. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي, اپنے پیچھے مجھے خوف ہے کہ کوئی اس دعوت کو آگے نہیں بڑھائے. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائی اور اس میں ذکر فرمایا یری سنی و یری سمن آل یعقوب, وہ میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کا. حضرت یعقوب علیہ السلام بنی اسرائیل کے جو نبی ہے, جن کے نام سے بنی اسرائیل کہا گیا, حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام لے. جو وراثت آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ اور حضرت اسماعیل میں جاری فرمائی, اور پھر حضرت عیسیٰ سے سلسلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کا ہزاروں نبیوں کا چلا, اس سلسلے میں مجھے خوف ہے کہ شاید یہ بالکل رک جائے گا. انی خفت الموالی, یہ آگے اس کے بعد یری سنی کا لفظ بتلایا. تو ماں باپ اپنی اولاد کے لیے وراثت چاہتے ہیں, میرا وارث یہ چاہتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی وراثت مانگی, لیکن یری سنی و یری سمن آل یعقوب فرمائے. دینی نسبت کو ذکر فرمایا, نبیوں والا طریقہ اور نبیوں والی زندگی بتلائی. اس میں ہمیں یہ بتلایا دعا کے ذریعے اولاد کے لیے دعا مانگی جائے اور پیدا ہونے کے بعد بھی مستقل ان کے لیے دعائیں مانگی جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام نے اپنے اولاد کے لیے دعائیں مانگی, لے آئے ہیں حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کو ایسے علاقے میں جہاں پانی نہیں, جہاں دور دور تک سبزہ نہیں, اور وہاں پر پھر اللہ پاک سے ان کو چھوڑنے کے بعد پہاڑ کی اون میں دعا فرما دے. انی اسکنت من ذریتی بوادی غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, سب سے پہلے فرمایا ربنا لیقیم الصلاۃ, کہ آپ ان کو نماز کا پابند بنائیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام نے جتنی دعائیں مانگی, جن جن نبی نے بھی مانگی اولاد کے سلسلے میں, بلکہ انبیاء کرام علیہ السلام کے گھر والوں نے بھی اگر دعائیں مانگی. حضرت مریم کی والدہ دعا مانگ رہی ہے, انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل بی, مجھے جو اولاد ہوگی وہ اللہ کے دین کے لیے وقف کر دوں گی بیت المقدس کے لیے. یہ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ بھی مانگ رہی. تو قرآن کریم کی ان آیات نے ہمیں یہ بتلایا کہ اولاد سے محبت ہم نے فطری ڈالی. حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ اللہ پاک نے رحمت کے 100 حصے رکھے ہیں, اس میں سے ایک حصہ زمین میں اللہ تبارک تعالیٰ نے دیا ہے, جس سے انسان اور دوسری جتنی بھی زندہ مخلوق ہے وہ اپنے بچوں سے پیار, شفقت اور محبت کرتی ہے.
شیر خار کھانے والا ہے لیکن دوسرے جانوروں کو اپنی اولاد کے لیے نہیں, ان کے لیے تو وہ مشفق ہی ہوتا ہے. تو اللہ پاک نے رحمت کا وہ ایک حصہ دیا جس سے پوری پوری زمین میں لوگ اپنے اپنے اولاد اور اپنے متعلقین سے محبت اور تعلق رکھتے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہ بتلایا کہ اولاد کی محبت اور اولاد کی طلب یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک فطری جذبہ ہے, لیکن خواہشات کے لیے اس کو نہ مانگا جائے, ان کو خواہشات پہ نہ چلایا جائے, فطرت کے اوپر ان کو رکھا جائے. حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرۃ فاباہ یهودانہ او یمجسانہ او ینصرہ, کہ ہر بچہ فطرت پر صحیح دین کے اوپر اللہ کی پہچان والے دین پر پیدا ہو رہا ہے, لیکن ماں باپ اس کو کبھی یہودی کبھی نصرانی کبھی مجوسی بنا دیتے ہیں. یہ آیت کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کی ذمہ داری بتلائی کہ بچہ ایک کوڑی سلیٹ ہے, اس پر تم جو تحریر کرو گے وہ چیز لکھی جائے گی. وہ ایک معصوم بچہ ہے, اس کی تربیت کیسے کی جائے؟ قرآن کریم نے حضرت مریم کی والدہ کا تفصیلی قصہ ذکر کر کے بتلایا کہ حضرت مریم کی تربیت کے لیے کیا کیا ان کی والدہ نے کام کیا. اور اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت زکریہ علیہ السلام نے ان کے لیے کیا کیا؟ سب سے پہلے تو ان کے لیے ربنا لیقیم الصلاۃ, نماز کے قیام کا لفظ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا. سیدنا اسماعیل علیہ السلام کا ذکر بھی قرآن نے فرمایا انہ کان صدیقا نبیا, اور آگے ہے وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا, آگے بھی اور بھی آ رہا ہے. تو وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ, حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے اولاد کو نماز اور زکات کا حکم فرمائے. کتاب اللہ کی مختلف آیتوں میں قو انفسکم واہلیکم نارا فرمائے, اپنے کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. دوسری آیت کریمہ میں فرمایا ان من ازواجکم واولادکم عدو لکم فاحذروہم, تمہاری اولاد میں تمہاری بیوی میں اور تمہارے بچوں میں کبھی کوئی ایسا ہو جاتا ہے جو تمہیں پریشانی اور تکلیف میں ڈالتا ہے, تمہارے لیے آزمائش کا سبب بنا, تم آزمائش پہ گر جاتے ہو اپنی اولاد کی وجہ سے اپنی بیوی بچوں کی وجہ سے. یہ قرآن کریم کی مختلف آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم بھی فرمایا اور نبیوں کے واقعات ذکر کر کے بتلایا. ان سب سے یہی محسوس ہوتا ہے کہ یقیناً اولاد کی محبت میں ان کی دنیا اور ان کی آخرت دونوں کی دعائیں بھی مانگنی ہیں, اور دونوں میں وہ کامیاب ہو اس کی کوششیں بھی کرنی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہلے تو ربنا لیقیم الصلاۃ فرمایا اور فاجعل افئدہ من الناس تهوی الیہ وارزقہم من الثمرات, لوگوں کے دل ان کے ساتھ نرم کر دی, یہ بیوی اور بچے کو ایسی وادی میں چھوڑا ہے جہاں دور دور تک کوئی نہیں, آپ ان کے لیے ایسے لوگ بھیجیے جو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے, ان کی روزی روزگار کا ذریعہ بن جائے. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہاڑ کے اوت میں جا کر مکہ مکرمہ میں اپنی بیوی اور اپنے بچے کے لیے دعا فرمائے, لیکن توجہ سب سے پہلے دین کی طرف. تو اس وقت قرآن کریم کی آیتیں ہمیں سب سے زیادہ متوجہ کر رہی ہیں کہ حالات جو ناگواری اور ناخوشگواری کی طرف چل رہے ہیں, ملک کا ماحول ہو, انٹرنیشنل حالات ہو, ہمارے خود کے اپنے مسائل ایسے ہوں, تعلیم و تربیت کے لیے اولاد کو اسکول اور کالج میں بھیجنا ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں دنیاوی زندگی کے اعتبار سے انسان عمل میں لاتا ہے. اللہ پاک اس میں ہماری رہنمائی فرماتے ہیں کہ اپنی اولاد کے لیے دین کو مقدم کرو, بلکہ بہت آگے سے. حدیث شریف میں فرمایا اذا خطب الیکم من ترضون دینہ وخلقہ, جب تمہاری بچی کے لیے کوئی رشتہ آئے شادی کا, تو جس کے اوپر تم دین کے اعتبار سے اور اخلاق کے اعتبار سے راضی ہو فضب بیجو, تو اپنی اولاد کی شادی ان سے کر دو. الا تفعلوا, دیندار اور اچھا ٹھکانہ مل رہا ہے, اخلاق اور دینداری والا ایک ماحول تمہیں مل رہا ہے, ایک خاندان مل رہا ہے, اگر تم نے اس کو چھوڑ دیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تکن فتنۃ فی الارض و فساد عریض, ایک رشتے کو چھوڑنے کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ذکر فرماتے کہ اگر تم نے اچھے رشتے پر اپنی اولاد کو نہیں لیا تو تکن فتنۃ فی الارض, تمہارے گھر میں فتنہ آئے گا یہ نہیں فرمایا, تکن فتنۃ فی الارض, روئے زمین پر یہ فتنہ اور آزمائش ہو, اور وہ فساد عریض, بہت بڑا فساد پیدا ہو.
یہ جملے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلاتے ہیں کہ اولاد کی تربیت تو بات کی چیز ہے، اولاد کے لیے جس لڑکی اور لڑکے کا انتخاب لڑکے والے لڑکی والے کر رہے ہیں، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو فرماتے ہیں کہ فضب بیجو، ان سے تمہاری دینداری اور اخلاق کی بنیاد اگر تم پسند کرتے ہو تو اس سے اپنے اولاد کو دے دو، بچی کو بچے کی شادی کر لو، نہیں کرو گے تو سماج میں پھر ایسے مرد ملیں گے یا ایسی عورتیں ملیں گی جو تمہارے گھر کے ماحول کو بگاڑے گی۔ یہ ایک سماج پورا بنتا ہے افراد سے، فرد سے، ایک ایک انسان سے بنتا ہے، خاندان بنتا ہے مرد اور عورت سے اور بچوں سے، پھر آگے نسل چلتی ہے۔ تو یہ خاندان کے بننے کا ذریعہ ہے۔ اس موقع پر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بلکہ لڑکی والوں کو یہ بھی بتلا دیا کہ کس بنیاد پر شادی کے لیے لڑکے کا یا لڑکی کا انتخاب کیا گیا۔ تن کا المرأۃ لأربعین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ الگ وجوہات ذکر فرمائے، مال کے لیے، حسب نصب کے لیے، کہیں عہدے کے لیے اور کہیں اور کوئی وجہ ہو، اور آخری فرمایا فسفر وزاد الدین، دین کی نسبت سے اگر لڑکے لڑکی کا انتخاب کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صالح صاف اور ستھرا سماج، اس کے لیے بھی دعا فرمائی کہ یہ عباد الرحمن اپنے اعتبار سے کوشش کرتے ہیں اپنی اولاد کی صحیح تعلیم کی۔ بچہ بچی پیدا ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان میں اذان اور اقامت دی جائے، اس کے کان میں سب سے پہلی جو چیز جائے وہ اللہ کا نام جائے، اللہ کے دین کی دعوت کا نام جائے۔ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان اور اقامت کے احکام فرمائے، اس کی خوشی میں ولیمہ کرنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت فرمایا، عقیقے کو شادی کے موقع پر اور بچے کی پیدائش پر عقیقہ اس کو بھی سنت قرار دیا۔ اچھا نام رکھنے کا حدیث شریف میں ذکر فرمایا، کسی کا نام غلط ماننے والا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نام کو بدل دیا۔ افسوس ہے اس وقت ہم لوگ عربی ناموں کو چھوڑ کر اپنی اولاد کے لیے کوئی نیا نام تلاش کر، وہ چاہے رومن زبان کا ہو، چائنیز ہو، رشین ہو، فرانسیسی ہو، اس زبان میں اس کا کوئی اچھا معنی بنتا ہے تو وہ ہماری اولاد کے لیے ہم اس نام کا انتخاب، جہاں کوئی خدا اور رسول سے محبت کا کوئی واسطہ نہیں۔ حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولاد کا نام رکھو عبداللہ، عبد الرحمن، یہ پسندیدہ نام ہے، نبیوں کی نسبت سے نام رکھے جائیں، یہ اولاد کے اوپر۔ حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ بہت اقابل تابعین میں سے، یہ اپنے دادا کے متعلق فرماتے کہ ان کا نام حرب ہے، لڑائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نام کو بدل دو، کہا میرے باپ دادا نے رکھا ہے اس نام کو میں نہیں بدلوں۔ حضرت سعید جو ان کے پوتے ہیں تابعی، وہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر ہمارے دادا اس نام کو بدل دیتے تو خاندان میں چین اور سکون ہوتا، لیکن انہوں نے اس نام کو نہیں بدلا تو بہت ساری پریشانیاں آئی۔ اتنا اثر نام کا بھی اسلامیات اور دینیات پر اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت والے ناموں پر۔ آپ جانتے ہیں اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ نام جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے محمد نام ہوئے زمین پر سب سے زیادہ، یہ محبت اور تعلق کی دلیل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو نام بھی اچھے رکھے جائیں، جس نبی نے اولاد کی پیدائش سے پہلے یہ چیزیں فرمائی، شادی کے لیے جس لڑکے اور لڑکے کا انتخاب ہو اس کو بھی اس نے ترتیب اور سلیقے سے ہمیں بدلا ہے، اور پھر اچھا نام رکھنے کا حکم فرمایا، یہ ساری اس کے بعد تربیت کا حکم فرمایا، اولاد کی تربیت کس طریقے سے کی جائے۔ دوستو اور بزرگوں، چونکہ ایک لڑکے سے ہی اور لڑکی سے ہی پورا سماج اور سوسائٹی بنی ہے، الگ الگ افراد مل کر ایک سماج پیدا کرتا ہے، اس سماج کو کس طرح رہنا چاہیے، ذرا کچھ گڑبڑ ہو گئی، سورہ نور کی آیتیں اللہ پاک نے نازل فرمائی، جب منافقین نے مسلمانوں کو ستانے کے لیے ان کی اولاد پر حملے شروع کیے، ان کی بیویوں پر حملے شروع کیے، غلط اور ناجائز طریقے کے الزام لگائے گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اللہ پاک انتہائی ناراض ہوئے اور سورت کے شروع میں ہی فرمایا سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات، کہ ہم نے اپنی کتاب میں کھول کھول کر سب چیزیں بتلائے۔ یہ سورت ایسی ہے، سورہ نور، تمام سورتیں اللہ پاک کی طرف سے نازل ہوئی، لیکن اس سورت کی ابتدا ہی اللہ پاک نے فرمائی سورۃ انزلناها، یہ ایسی سورت ہے جو ہم نے نازل کی، سبھی اللہ پاک نے نازل کیا، لیکن آنے والے مضامین بہت اہمیت والے ہیں، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی ابتدا اس طرف سنائی۔
پہلے تہمت لگانے والوں کے اوپر اللہ پاک نے ناراضگی کا اظہار فرمایا. آگے اس کے بعد مسلم سماج میں کس طریقے سے یہ برائیاں دور ہو, نظروں کی چوریاں, شرمگاہ کی چوریاں یہ کس طریقے سے بند ہو. قرآن کریم نے اس سورہ نور میں 8 احکام ذکر فرمائے. اسلامی سماج اور سوسائٹی کس طریقے سے پاک صاف اور اچھے اخلاق والی رہتی ہے, اس کے لیے سب سے پہلے فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات. گندے لوگ گندی مرد اور گندی عورتیں ایک دوسرے کی طرف ہو, اور نیک اور اچھے مرد اور نیک اور اچھی عورتیں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں. اللہ پاک نے مؤمن سماج کو طیبین و طیبات والا بنانا چاہا, اس لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہلا حکم فرمایا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا. جب تم کسی کے گھر میں داخل ہونا چاہو, کسی ضرورت سے کسی کے یہاں جا رہے, لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم, اپنے گھر کے علاوہ کسی اور کے گھر جا رہے, اپنے گھر کے متعلق بھی فرمایا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے گھر میں اور میری والدہ ہی, کیا مجھے والدہ سے داخل ہوتے وقت اجازت لینی چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, مشفق نبی تھے, شفقت کے طور پر فرمایا کہ ابن مسعود تم اپنی ماں کو ایسی حالت میں دیکھ لو جس میں وہ بھی پسند نہ کرے تم بھی پسند نہ کرے, کیا تم یہ چاہتے ہو؟ کہا ہرگز نہیں. کہا اس لیے اجازت لینا, تھنکارنا, کوئی نہ کوئی آواز نکالنا, تاکہ اندر گھر کی عورت اگر اپنے بے پردگی والے حال میں اکیلی ہے تو وہ پردے میں آ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسی لیے اس آیت کریمہ میں فرمایا لا تدخل غیر بیوتکم, اپنے گھر کے علاوہ دوسروں کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہو. اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو فرمایا انما جعل الاستئذان لأجل البصر, یہ اجازت لینے کا حکم کیوں دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کی وجہ نگاہ کی حفاظت, اچانک لگ جائے شیطان وسوسہ ڈالے اور آدمی کی نمازیں خراب ہو, اس کا کاروبار خراب ہو, اس کی سوچ و فکر بدل جائے, اس چیز کی بنیاد پر. اس لیے لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا, ایک دوسرے سے اجازت لی جائے, سلام کیا جائے, سلام کے ذریعے اجازت لے, یا سلام کے بعد بھی اجازت مانگے میں فلانا ہوں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا میں ہوں یہ بولیے. انا انا کیا ہے؟ حدیث شریف اپنا نام بولو. یہی حال ٹیلی فون کا بھی, آپ کسی سے بات کریں, اس آیت سے اور روایت سے پتا چلتا ہے کہ آپ اپنا نام بتائے میں فلانا بول رہا ہوں. قرآن کریم نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط قرآن کریم میں نقل کر کے بتلایا انہ بن سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن. حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ پہلے حضرت سلیمان نے خط کے اوپر ہی اپنا نام لکھ لیا کہ میں فلاں ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کے نام پر جو خطوط روانہ کیے میں محمد رسول اللہ الى ہرقل عظیم الروم, دنیا کی سپر پاور طاقتوں پر, ایران اور روم کے بادشاہوں پر خطوط لکھے میں محمد رسول اللہ پہلے لکھا, اور پھر جس کی طرف خط لکھا اس کا نام لکھا. یہ آداب اور سلیقہ بتلایا کہ ہم کسی سے گفتگو کریں تو کس طرح. وہ بیچارہ پوچھ رہا ہے کون ہے, اچانک آ گیا, آپ لذت لے رہے ہیں اس کی بات اور اس کو ستانے سے. حدیث شریف میں ان سب چیزوں سے منع فرمایا, کسی کی اجازت کے بغیر کسی کے گھر میں داخل نہ ہو, یہ سب سے پہلے فرمایا. پھر اس کے بعد فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم, ایمان والے مردوں سے کہہ لیجیے اپنی نگاہیں نیچی رکھیں, عورتوں سے کہہ لیجیے اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. ازواج مطہرات جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں اللہ پاک ان کے لیے فرماتے ہیں وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ فِي بُيُوتِكُنَّ, اور آگے فرمایا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, کس طریقے سے بات کرنی ہے اجنبی مردوں سے. یہ ازواج مطہرات تک کو آداب اور اخلاق بتلائے گئے, تو ہم اور ہماری عورتیں کیا ہیں؟ یہ اللہ پاک کے احکام ہے, آپس میں بات چیت کے, آپس میں رہنے سہنے کے, اور پھر آگے ترقی کرے دینی دنیاوی اعتبار سے اسے منع نہیں کرنا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ, دنیا میں بھی بھلائی مانگی گئی, آخرت کی بھی بھلائی, یہ قرۃ عین کے لیے ضروری ہے, ان کی دنیا کے لیے بھی مانگے, ان کے دین کے لیے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی اولاد کے لیے دنیا مانگے, دین کو مقدم کیا لیکن دنیا بھی مانگی, اس لیے اس کی نفی نہیں ہے شریعت. لیکن بات یہ ہے کہ کسی قوم سے مرغوب ہو جائے, کسی قوم کے ظاہری احوال کو دیکھ کر اپنے آپ کے لیے
لگوتا گرنتھی میں پیرا جائے، اپنے کو کمتر سمجھنا ہے، احساس کہتری میں مبتلا ہو جائے اور یہ سمجھے کہ دنیا کی ترقی فنا میں ہے فنا میں ہے، چاہے ناجائز طریقے سے بھی آ گیا۔ دوست اور بزرگوں، قانون اور فنون اور نمرود، یہ سارے ایسے بادشاہ تھے جن کے پاس سب کچھ تھا، سبا والے ملک سبا بلقیس۔ قرآن کریم نے ان کے احوال ذکر کیے کہ کس کس طریقے سے ایگریکلچر میں وہ لوگ ماہر ہیں، جنتان یعنی امینی و شمال، قوم سبا کے پاس کتنی طاقت ہے اور سب کچھ۔ لیکن جب اللہ کا عذاب آیا، اللہ پاک نے ایک قوم کے لیے فرمایا کہ ہم نے مشرقین اشراق کے وقت صبح کے وقت ان پر عذاب کیا۔ قوم ثمود نے بڑے بڑے پہاڑ تراش لیے تھے، جاب الصخر بلوا، اور یہ سمجھتے تھے کہ یہاں نہ پانی آئے گا نہ اور کوئی چیز آئے گی۔ اللہ پاک نے انتظام کیا، ایک چیخ آئی، فأخذتهم الصیحة، ایک چیخ نے ان سب کے قلب کو قلم کر دیا، انتقال ہوا۔ یہ سمجھ رہے تھے کہ بڑے بڑے پہاڑوں میں تراشیں گے، موت کہاں سے آئے گی؟ اللہ پاک نے ایرما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، بڑے سے بڑے مضبوط قلعے میں ہو، موت کا جو وقت مقرر ہے تو اللہ پاک ایسے اسباب کرتے ہیں جس سے بندہ خود بخود سمجھ جاتا ہے اور احوال پیش آ ہی جاتے۔ اس لیے دوستو اور بزرگوں، سب سے بڑی جو ضرورت ہے، اللہ پاک نے ہمیں ایمان والے گھر میں پیدا کرا، اس عظیم نعمت کا شکریہ ادا۔ اللہ پاک نے دلوں میں چین اور سکون دیا اپنے ذکر اور نماز اور عبادت سے۔ اب اگر ہمیں بے چینی اور بے قراری ہے، اس کا سارا علاج جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتلا کر گئے ہیں، ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ پاک سے سچا کون ہوگا، اللہ کے نبی سے زیادہ سچا کون ہوگا۔ صحابہ نام لیتے تھے الصادق المصدوق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہتے تھے کہ خود سچ بولنے والے، اور سچی باتوں کا پھیلانا اور سچی باتوں کو عام کرنے والے، سچے بھی ہیں اور دوسرے بھی ان کو سچا سمجھ رہے ہیں، المصدوق۔ اس لیے یہ پاک اور صاف زندگی اور اولاد کی تعلیم و تربیت، انبیاء کرام علیہ السلام جب ان کے لیے دعائیں مانگے اپنی اولاد کے لیے، تو ہمیں یہ سبق بتلایا کہ ہم اپنی اولاد کے لیے دعائیں بھی مانگیں۔ اسباب کے درجے میں تو کرتے ہی ہیں، لیکن روحانی اعتبار سے بھی ان کے لیے ماں باپ کی دعا اپنے اولاد کے لیے بڑی قیمتی ہوگی۔ اس لیے اپنی اولاد کی درستگی کے جو مسائل، ملک کے حالات جو آ رہے ہیں اور آنے والے دنوں میں اخلاقیات پر بھی اب اثر آ رہا ہے، جہاں تک ایمان سے روکنے کی، دور کرنے کی کوششیں وہ برسوں سے چلا رہی ہے، شیطان اور آدم علیہ السلام سے حق اور باطل کا مالکہ اور لڑائی شروع ہوئی، لیکن جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو طریقہ بتلایا، اس طریقے میں ہی زندگی کا چین اور سکون ہے، اپنی آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے اور اولاد کے لیے بھی۔ اللہ پاک نے سورہ مریم میں فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا، حضرت حوا کو بغیر ماں کے پیدا فرمایا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا، اور ہم سب کو ماں اور باپ کے اس سلسلے میں جائے۔ یہ چار طریقے اللہ پاک کی طرف سے انسانوں کی پیدائش کے اللہ پاک نے فرمائے، ان چاروں طریقوں کو بتلا کر بتلایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سماج اور نسب اور رشتے کو کس طریقے سے مضبوط کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کے متعلق پیدا ہوتے ہی فرماتے ہیں، سب سے پہلے تو انی عبداللہ فرمایا، میں اللہ کا بیٹا ہوں، نعوذ باللہ، میں اللہ کا نہ بیٹا ہوں اور نہ اللہ کی الوہیت اور الہیت میں شریک ہوں، میں تو اللہ کا بندہ ہوں۔ پہلا جملہ ہمارے عیسائی بھائیوں کو بتلاتا ہے کہ آپ جس غلط عقیدے میں گئے، ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ نہ اللہ کے بیٹے ہیں اور نہ اللہ کے ساتھ الوہیت میں شریک، پہلے جملہ انہوں نے فرمایا ابن عبداللہ، آتانی الکتاب، اللہ پاک نے مجھے کتاب دی۔ ہم سب کو بھی قرآن کریم جیسی عظیم کتاب اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی تعلیم جو محفوظ شکل میں امت کے پاس موجود ہے، یہ اللہ پاک نے ہمیں بھی ایک نعمت سے نوازا۔ آگے اس کے بعد فرمایا وبرم بوالدتی، مجھے اپنے ماں باپ اپنی والدہ کا فرما بردار بنا ہے، یہی جملہ حضرت یحییٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے اپنے والدین کا فرما بردار بنا ہے۔ ان آیات میں اللہ پاک فرما برداری اولاد کب کرے گی؟ جب بچپن سے ان کی صحیح تعلیم اور تربیت کی جائے۔ دنیا کی محبت اور دنیا کی چیزوں میں اتنا آگے دبر جائے آدمی کہ اولاد کی تعلیم اور تربیت نہ کر سکے، اور پھر وہ ربنا حب لنا کے بجائے، آنکھوں کی ٹھنڈک کے بجائے پریشانی کا ذریعہ بن جائے۔ اس لیے دوستو اور بزرگو، حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل لکم رائی، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے، والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا،
بیوی اپنے شوہر کے گھر میں شوہر کی عزت ناموس کی حفاظت کرنے والے، اپنی اولاد کی صحیح تعلیم و تربیت کرنے والے، یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں کی ٹھنڈک کے اسباب بتایا. اولاد کو دنیاوی تعلیم بھی دی جائے، لیکن کوشش یہ کی جائے کہ ایسا نہ ہو کہ صرف دنیاوی تعلیم میں رہے اور دینی تعلیم بیچارے کو کچھ حاصل نہ ہو. ایک بڑا طبقہ آج بھی ہمارے نوجوانوں کا کالجوں میں یونیورسٹیوں میں جا رہا ہے، لیکن ان کو بیچاروں کو دین اور شریعت کیا ہے یہ کچھ پتا نہیں. خدا کے قانون کیا ہے، بندوں کے وظائف کیے ہوئے بندوں کے بنائے ہوئے قانون کیا ہوتے ہیں، اور اللہ کا قانون کیسا عدل ہوتا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنی اولاد کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے اسباب کتاب و سنت نے جو بتلایا اس کی روشنی میں حل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واقع دعوانا.